بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین و سامعین حضرات، مفتی محمد احمد شہباز آپ سے مخاطب ہوں. آج کا جو عمل ہے یہ مکان سے اور انسان کے اوپر سے، خواب و مرد ہو یا عورت ہو، بچہ ہو یا بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، اس کے اوپر آسیب کے اثرات ہوں یا کسی مکان میں آسیب کے اثرات ہوں، تو ان اثرات کو ختم کرنے کے لیے یہ عمل بتایا جا رہا ہے. یہ عمل انتہائی آسان ہے، ہر بندہ خود سے اس کو کر سکتا ہے. اگر کسی مکان میں ہے تو مکان کو اچھے سے دھوئیں، پھر عمل کرنے والا شخص غسل کرے، تحیت الوضو کے دو نفل پڑھے اور اس کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے قرآن پاک کی اس آیت کو کسی کاغذ گتے کے اوپر 7 مرتبہ لکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہو من سلیمانا و انہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالو علی واتونی مسلمین، اور اس کاغذ کو اس گھر میں لٹکا دے، دونوں سائڈوں پہ سوراخ کر کے ان میں دھاگا وغیرہ ڈوری ڈال کے کیل کے ساتھ ان کو باندھ دینا ہے. اور اگر کسی شخص کے اوپر اثرات ہوں آسیب جن چڑیل کے، تو اس کو بھی غسل کروائیں، وضو کروائیں اور تحیت الوضو کے دو نفل پڑھوا کے انہی آیات کو 7 مرتبہ کاغذ کے اوپر لکھ کے موم جامع کر کے مریض کے گلے میں ڈال دیں. اللہ کے فضل و کرم سے گھر میں آسیب کے اثرات ہوں گے تو اس قرآن پاک کے عمل کی برکت سے، مریض کے اوپر اثرات ہوں گے تو اس عمل کی برکت سے، قرآن پاک کی آیات کی برکت سے اللہ رب العزت اسے آسیب سے نجات عطا فرمائیں گے، اسے شفا مل جائے گی. مفتی محمد احمد شہباز آپ سے مخاطب ہوں. ہمارا واٹس اپ نمبر 03456728603 ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سے فیک اکاؤنٹس اور نمبر چل رہے ہیں، ہم سے رابطے کے لیے اسی نمبر کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر.